10 नेकियों का सवाब उन्हें अता फरमाऊंगा, बल्कि उससे भी ज्यादा अता करूंगा। सुबहान अल्लाह। पहले शैतान बहकाएगा ना, शैतान तुम्हें वसवसे में डालेगा, गुनाह करवाएगा। गुनाह करोगे तो एक ही गुनाह लिखूंगा, लेकिन अगर तुमने फरिश्तों की बात मानी, फरिश्तों के बताए हुए रास्ते पे चले, अपने नबियों के रास्ते पे चले, तेरी औलाद अगर सही काम करेगी, नेकियां करेगी, तो एक के बदले में एक नहीं, एक के बदले में 10 तो लिखूंगा ही लिखूंगा, बल्कि हो सकता है और भी ज्यादा बढ़ा दूं। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। यहाँ पर आपने इसी पर भी बस नहीं की, फिर अर्ज करते हैं, या अल्लाह कुछ और बढ़ा दे, या अल्लाह कुछ और बढ़ा दे, फिर शैतान से बचने के रास्ते बना दे। इरशाद होता है, तेरे जी औलादे होंगी जो मेरे बंदे हैं, जितनी तेरी नस्ल में जितनी औलादे होंगी, जितने मेरे बंदे होंगे जो मोमिनीन होंगे, उनकी रूह निकलने तक, अहादीस में है कि जब तक कि हलकुब तक रूह ना आ जाए, यानी गरगरे तक, सकरात का आखिरी वक्त तक, उनकी रूह निकलने तक उन पर तौबा के दरवाजे बंद नहीं करूंगा। यानी मरते मरते भी अगर सच्ची तौबा कर लेंगे तो मैं उनकी तौबा कबूल कर लूंगा। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। क्या रहमान, क्या रहीम। तौबा के बारे में तो इंशाल्लाह मैं तफसील से अगली आयत में कुछ अर्ज करूंगा। तो यहाँ भी देखिए, पहले ही तौबा के दरवाजे खुले हुए हैं, एक नेकी पर 10-10 नेकियां, एक गुनाह पर एक ही गुनाह। हर तरह से हमारे लिए फरिश्ते भी साथ हैं, सब कुछ हमारी मदद के लिए हो रहा है, लेकिन हम ही हैं जो रब से दूर भाग रहे हैं। हम ही हैं जो दौड़ दौड़ कर अपने दुश्मन अदुव्वुम मुबीन शैतान के पास खुद भाग रहे हैं। उसकी रहमत तो पुकार रही, पर हमें जाना नहीं है। अल्लाह रहम करे हमारे हाल पर, मेरे हाल पर, आपके हाल पर, सब पर अल्लाह रहम करे। आमीन बिजाहि नबी अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब आपने ये दुआ की तो वहाँ पर शैतान भी मौजूद है ना, वो कहाँ से मानने वाला, वो भी खामोश नहीं बैठा, वो भी देखा इतना कुछ हो गया तो वो भी आ गया। या अल्लाह, तूने आदम को तो इतनी करामतें अता फरमा दी, इतनी बुजुर्गी दे दी, उन्होंने दुआ की, दुआएं तूने कबूल कर ली। हमारे बीच में दुश्मनी डाल दी, हम दुश्मन एक दूसरे के, उसके लिए तूने इतना कुछ कर दिया। मुझे, मेरी भी मदद कर, मेरे लिए भी कुछ कर दे। तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल है वहाँ तो सब कुछ सही, ठीक है, चल तेरी भी मदद करता हूँ, तेरी भी उयानत करता हूँ तेरी नस्ल में। अच्छा, यहाँ पर देखिए पता चल गया कि शैतान के यहाँ भी बच्चे पैदा होते हैं, होते रहेंगे। तो ये मालूम हो गया कि शैतान जो है जिन है, फरिश्ता नहीं। फरिश्तों के यहाँ औलादों का सिलसिला नहीं है, ये मैंने पीछे भी अर्थ किया। तो यहाँ भी ये पता चल गया कि शैतान जिन है, फरिश्ता नहीं है। इरशाद होता है, तेरे यहाँ पे जब भी तेरी नस्ल में कोई बच्चा पैदा होगा, यानी जब भी आदम के यहाँ कोई बच्चा पैदा होगा, उसके साथ ही साथ तेरे यहाँ भी बच्चा पैदा होगा। वहाँ नस्ल बढ़ी तो तेरा भी बढ़ेगा। फरिश्ता उसके साथ दिया तो तेरे औलाद जाके उसे यहाँ फरिश्ता बचाने के लिए, तो यहाँ पर तू वसवसे डालने के लिए, तेरी भी ये काम, तेरी भी मदद इससे कर रहा हूँ। जहाँ वहाँ पर औलाद के साथ में फरिश्ता है, तो वहाँ पर औलाद के साथ में तेरे यहाँ पर बहकाने के लिए एक तेरा भी बच्चा, तेरे यहाँ भी औलाद पैदा होगी जो उसे बहकाए, वसवसा डाले। ये कहता नहीं यार, अब और अल्लाह और बड़ा और चाहिए, चल तुझे और देता हूँ, तेरे लिए ये कर देता हूँ कि तू आदम के बदन में जिस तरीके से खून दौड़ता है, उस तरीके से तू उसकी नसों में दौड़ेगा, तू उसके रगों में खून की तरह दौड़ेगा। और यही नहीं, तू उसके दिल में अपना घर कर लेगा। अल्लाह हू अकबर, तेरा घर उसके दिल में होगा। ये बहुत बड़ी बात है। ये अहादीस में आता है कि जब बंदा गुनाह करता है तो एक नुक्ता पड़ जाता है, तौबा कर ले गुनाह नुक्ता मिट जाता है, तौबा ना करे तो धीरे धीरे गुनाहों की कसरत से पूरा दिल सियाह हो जाता है। ऐसे सियाह दिलों में शैतान का घर बन जाता है। जिस दिल में अल्लाह का जिक्र ना हो,
اس دل میں شیطان کا گھر بن جاتا. اب جب شیطان دل میں گھس گیا تو پھر کہاں سے کچھ اچھی بات ہونے والی ہے؟ سوائے برائیوں کے اور کیا دے گا وہ؟ سوائے وسوسے، غلط چیزیں، غلط خیالات، سب یہی سب آتا ہے نا پھر دل سے. دل میں اللہ کی محبت جب تک کہ نہیں پہنچی، اللہ اور اس کے رسول کی محبت جب تک کہ نہیں آئے گی، دل صاف ہونے والا نہیں. بولتے ہیں نا خالی گھر شیطان کا گھر ہوتا ہے، ویسے ہی خالی دل ہے تو شیطان کا اڈا بن جاتا ہے. تو یہ سوچنے کی بات ہے، یہاں سمجھنا ہے. اپنے دل کو اللہ کے ذکر سے، رسول کی محبت سے آباد رکھیے، خالی مت ہونے دیجیے. تب جا کر کے یہ صحیح معنوں میں خالی، جب وہ نور الہی سے جب بھر جائے گا تو شیطان سے دور بھاگے گا، اور ہوگا بھی تو بھاگے گا دور انشاءاللہ. ایک حدیث میں کہ مچھر کی طریقے سے بیٹھ جاتا ہے، جیسے مچھر اپنی سونڈ ڈال کر کے خون چوستا ہے، ویسے یہ دل میں اپنی سونڈ ڈال کر کے وسوسے پہنچاتا ہے. پھر وہ وسوسے خون کے ذریعے سے پورے بدن میں دوڑتے رہتے ہیں. بدن میں خون کی طریقے سے دوڑ رہا ہے. اس سے ہمیشہ ڈرتے رہنا چاہیے. یہ پیچھا چھوڑنے والا نہیں ہے، پیچھا نہیں چھوڑتا. یہ پھر یہ کہتا ہے کہ مجھے اور، یا رب اور کچھ بڑا. تو پھر قرآن پاک کی آیت پاک یہاں پر نقل کی گئی ہے، سورہ اسراء کی آیت نمبر 64 ہے. ارشاد ہوتا ہے اجلب علیہم بخیلک ورجلک وشارکہم فی الاموال والاولاد. تو ان پر حاوی ہو جائے گا، اپنے پورے لشکر کے ساتھ تجھے اجازت دیتا ہوں کہ تو ان کی طرف راغب ہو جا، ان پر حاوی ہو جا. اور یعنی اولاد آدم کی طرف وہ تجھے اپنے مال میں، اپنی اولادوں میں شریک کریں گے. یہ مشرکین کا یہ رویہ ہے کہ وہ کچھ ہوتا ہے تو پھر یہ فلاں بتوں کی طرف چڑھاوے کرتے ہیں. آج بھی ہوتا ہے کھیتوں میں، پہلے یہ فلاں دیوی کو اور اس کو اس کو. مسلمانوں کو ان سب چیزوں سے بچنا ہے. تو یہ اجازتیں اس کو دی گئی، اسے مہلت تو ملی قیامت تک کی، اور طاقت بھی بہت دی گئی، اجازت بھی بہت دی گئی. بہت سارے اس کے لیے کہ گمراہ کرے انسانوں کو، شیطانوں کو، بنی آدم کو شیطان گمراہ کرنے کی اسے چھوٹ دی گئی. تو دیکھیے یہ آدم علیہ السلام اللہ سے دعا کر رہے ہیں اس سے بچنے کی، اور یہ دعائیں کر رہا ہے، مدد لے رہا ہے بنی آدم کو بہکانے کی. تو دونوں ہی کی دعائیں قبول ہوئی. شیطان نے گمراہی کی دعا مانگی اور آدم علیہ السلام نے ہدایت کی. ہدایت کے لیے بھی دعا قبول ہوئی، اور یہ بھٹکانے بہکانے کے لیے اس کی بھی دعا قبول ہوئی. تو پتہ چلا کہ جب بھی کسی اہم کام کی شروعات کرنی ہے تو ہدایت کی دعا اللہ عز و جل سے ضرور کریں کہ اللہ تو ہمیں کامیابی عطا فرما. بہت بڑی مہم ہے، بہت بڑے امتحانات ہیں. کتنا ہی بڑا دشمن کیوں نہ ہو، اللہ سے دعا کر کے اپنے آپ کو مضبوط بنانا چاہیے، اپنے لیے طاقت بنانی چاہیے. اپنی اصل طاقت اللہ ہے، اس طاقت کی طرف راغب ہونا چاہیے کہ یا اللہ عز و جل تو میری قوت، میری طاقت بن جا اور میری مدد فرما، جیسے کہ آدم علیہ السلام نے کی. اور الحمدللہ جب یہ ہم کرتے ہیں نا تو بہت، جب بھی کوئی نیا کام یا کوئی اہم کام شروع کرنے سے دعائیں کرتا تو واقعی اللہ کی مدد ہوتی. میں نے تو خود آزمایا ہے الحمدللہ. میں اپنی بات بس ایک تحدیث نعمت کے طور پر عرض کرتا ہوں کہ جب بھی دعوت اسلام کے قافلہ وغیرہ کے ساتھ جانا ہوتا تھا، یا میں تو الحمدللہ زیادہ تر اکیلا ہی گیا ہوں سفر پہ، تو پہلے وہاں کے اولیاء اکرام کی بارگاہ میں حاضر ہوتا تھا، اور وہاں اللہ عز و جل کی بارگاہ میں ان کے وسیلے سے دعا کرتا تھا کہ یا اللہ میں اکیلا تو آیا، اب تو میری مدد فرما. الحمدللہ ایسی مدد ہوتی تھی. اللہ اکبر. اورنگ آباد کہہ لیجئے، شہدہ کہہ لیجئے، اٹارسی، الحمدللہ. پھر وہاں سوراشٹر کا دورہ، وہ سب جو اللہ نے مدد فرمائی ہے، پھر اللہ اکبر کبیرہ. تو یہ دعائیں جو ہیں اور وہ اولیاء اکرام کا فیض جو ہے وہ بہت بڑی بات ہے. تو یہ اس پر ہمیشہ قائم رہنا چاہیے. اپنے
سب سے پہلے خلیفہ، سب سے پہلے نبی، ہمارے والد محترم حضرت آدم علیہ السلام کی سنت ادا کرتے ہوئے سب سے پہلے کسی بھی اہم کام کو شروع کرنے سے پہلے دعا کر لینی چاہیے۔ تو اللہ عز و جل ہمیں دعائیں کرتے رہنے کی سعادت نصیب فرمائے اور ہماری مدد فرمائے شیطان سے، شیطان کے چیلوں سے، ہر وسوسے سے ہم سب کو محفوظ فرمائے اور ہمیں اپنی راہ پر، اپنی ہدایت پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم وما علینا الا البلاغ المبین۔